بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ سبھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے ٹیلینور کی نہایت ہی کمال کی، بہت شاندار کمال کی یار ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں میں آپ کو ٹیلینور کی جو کمال کی آفر بتانے والا ہوں، اس میں ٹیلینور آپ کو دے رہا ہے بالکل مفت میں 200 روپے، تو ساتھ میں 500 MB انٹرنیٹ۔ میرے خیال میں ایسا کوئی بھی پاکستان کا نیٹورک نہیں جو اس طرح سے آپ کو پیسے بھی دے رہا ہے مفت میں اور انٹرنیٹ بھی دے رہا ہے مفت میں۔ انٹرنیٹ کی تو چلیں آفرز آپ کو اور دوسرے نیٹورک پہ بھی ملتی رہتی ہیں، لیکن جو پیسے دینے والا پروسیس ہے یہ صرف ٹیلینور کے پاس ہے۔ یہ بہت ساری ایسی آفر ہیں دوستو جن میں آپ کو فری میں بیلنس دیا جا رہا ہے، فری میں کیش دیا جا رہا ہے۔ جس طرح سے یہ دیکھیں، میں نے کچھ دن پہلے یہ ویڈیو پبلش کی تھی عید کے دنوں میں، اس میں 200 روپے عیدی ہر یوزر کو مل رہی تھی۔ تو اسی طرح سے یہ ایک نئی آفر آئی ہے جس میں 200 روپے آپ کو مل رہے ہیں۔ یار یہ ویڈیو نہ جانے دیجیے گا، اس کو لازمی پورا دیکھیے گا، تو میں آپ کو پورے پروف کے ساتھ دکھا دیتا ہوں کہ آپ کس طرح سے 200 روپے اور فری میں 500 MB انٹرنیٹ حاصل کیسے کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے یار، جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے اس طرح سے ریڈ کلر میں سبسکرائب کا بٹن ہے، اس پہ کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لو، ساتھ میں جو گھنٹی کا آئیکن ہے اس پہ پریس کر دیں تاکہ آپ کو آگے بھی اسی طرح کی لیٹسٹ ویڈیو کے نوٹیفکیشن ہیں ملتے رہیں۔ اور ویڈیو اگر اچھی لگے تو یار یہ لائک کا بٹن ہوتا ہے جہاں پر یہ 21 لکھا ہوا ہے، 22 ہو گیا، یار اس پہ لائک کے بٹن پہ پریس کر دیا کریں، اس کے یار کوئی پیسے چارجز نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیں 417 ویو ہیں لیکن یہاں پر 21-22 ان کے جو ہیں لائک ہیں۔ یار لائک کرنے کے کوئی پیسے نہیں کٹتے، کوئی چارجز نہیں ہوتے۔ آپ کے لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جاتا لیکن ہمیں بہت سارا بینیفٹ ہو جاتا ہے۔ آپ کے سبسکرائب کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جاتا، کوئی پیسہ نہیں کٹتا، کوئی بیلنس نہیں کٹتا، لیکن ہمارا یار بہت بھلا ہو جاتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو ہے جو سبسکرائب بھی کر لیں گے اور لائک بھی کر دیں گے۔ تو بڑھتے ہیں دوستو آج کی ویڈیو کے ٹاپک کی طرف، کس طرح سے آپ 200 روپے کا فری میں کیش اور 500 MB انٹرنیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، کچھ ہی دیر پہلے مجھے ٹیلینور کا ایک میسج موصول ہوا تھا، 9:11 اب میرے پاس ہو چکے ہیں اور 8:30 پہ یہ مجھے میسج موصول ہوا تھا۔ فرینڈس یہ دیکھیں اینڈ پہ جو میسج ہے، ایزی پیسہ ایپ ڈاؤن لوڈ اور رجسٹر کرنے پہ پائیں 500 MB انٹرنیٹ اور 200 RS کی اضافی رقم بالکل مفت، ایپ لنک یہ۔ یار یہ پلے سٹور میں جا کے آپ ایزی پیسہ لکھیں اور وہاں پر جا کے آپ اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اس میں سمپل اپنا موبائل نمبر انٹر کریں، اس کے بعد آپ کو ہے جو 5 ہندسوں کی پن کو کہا جائے گا وہ آپ نے جنریٹ کر لینی ہے، کوئی بھی بس ایک طرح کے ہندسے نہ ہوں وہ آپ نے جو ہے انٹر کر دینے ہیں۔ اس کے بعد آپ یار کسی کے اکاؤنٹ سے 30 روپے ہیں اس میں سینڈ کر کے وہ دوبارہ سے اپنے ہی سم پہ یا اسی کے نمبر پہ ایزی لوڈ کر دیں، اس کی ٹرانزیکشن ہو جائے گی اور آپ کو بالکل فری میں 200 روپے کا کیش اور 500 MB انٹرنیٹ 4 دنوں کے لیے مل جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور ویڈیو کو آپ نے لائک بھی کر دیا ہوگا اور ہمارے چینل کو ہے جو سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا۔ دوستو یہاں پر آپ کو کوئی بھی ویڈیو فیک نہیں ملے گی، انشاءاللہ میں آپ کو پورے پروف کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کوئی بھی ویڈیو آپ کو فیک نہیں ملے گی۔ میری ویڈیو 1-2 دن لیٹ ہو سکتی ہے پبلش ہونے میں لیکن فیک نہیں ملے گی انشاءاللہ، اس چیز کی میں شیورٹی آپ کو دے رہا ہوں، گارنٹی دے رہا ہوں، یہاں پر کوئی بھی ویڈیو فیک نہیں ملے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لائک کر چکے ہوں گے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔